باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اپنی ذات کی تلاش کے سلسلے میں میں نے گزشتہ دو ویڈیوز انگلش میں ریکارڈ کر کے اپلوڈ کی تھیں تاکہ اس سلسلے میں مجھے دنیا میں کہیں سے بھی رہنمائی مل سکے، لیکن کسی مہربان نے اس پر یہ کمنٹ دیے کہ مجھے چاہیے کہ میں اردو میں ریکارڈ کر کے اپنے خیالات کا اظہار کروں۔ ٹھیک ہے، اس بار میں اپنا سوال آپ کے سامنے اردو میں رکھتا ہوں۔ میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں کافی عرصے سے اس فکر میں غلطا ہوں، اور اگر آپ میرا تعارف حاصل کرنا چاہتے ہوں تو اسی سلسلے کی پہلی دو ویڈیو ملاحظہ فرما لیجئے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ میں صرف اس چیز کی تلاش میں ہوں اور یہ جاننا چاہتا ہوں کہ فطرت نے، قدرت نے، اللہ نے مجھے اس کائنات میں کیوں بھیجا ہے، اس کے باوجود کہ میں مسلمان ہوں، قرآن پر، انبیاء پر میرا ایمان بہت گہرا ہے اور میں یقین رکھتا ہوں، لیکن مجھے سیدھی سچی بات یہ ہے کہ جس قسم کی رہنمائی وہاں سے چاہیے شاید میری نااہلی ہے کہ میں اسے اچھے طریقے سے حاصل نہیں کر پا رہا، یا جس طریقے سے میرے اندر سوالات پیدا ہو رہے ہیں وہ جوابات مجھے وہاں سے سمجھنے میں مشکل پیش آ رہی ہے۔ تو اسی لیے میں اپنی یہ گزارش آپ سب کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ اگر کوئی اس سلسلے میں میری مدد فرما سکتے ہیں تو ضرور فرمائیں، کہ میں جو کچھ کرنا چاہتا ہوں انسانیت کی بھلائی کے لیے، دنیا کی بھلائی کے لیے، اپنے خاندان کی بھلائی کے لیے، وہ مجھے یوں لگتا ہے کہ کوئی نادیدہ قوت ہے جو مجھے اس سے روک دیتی ہے۔ میں اپنے فلاحی منصوبوں پر، جس میں خاندان کی فلاح، ملک اور قوم کی فلاح، انسانیت کی فلاح ہے، کسی نادیدہ قوت کی وجہ سے عمل نہیں کر پاتا، اور پھر یہ سوچتا ہوں کہ پھر مجھے اس دنیا میں کس لیے بھیجا گیا ہے۔ مجھے اس کا تسلی بخش جواب نہیں ملتا اور میں اسی کی تلاش میں ہوں۔